السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھیں۔ دوستو آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں پریگننٹ لیڈی، حاملہ عورت کا خواب میں مردہ یا میت کو دیکھنا کیسا ہوتا ہے اور ان خوابوں کی تعبیر کیا ہوتی ہے یہ بیان کرنے والے ہیں۔ چنانچہ اس سلسلے میں چند خواب اور ان کی تعبیریں آپ کی خدمت میں ہم عرض کر رہے ہیں۔ ویڈیو پوری دیکھیے گا، اس ویڈیو کے لاسٹ میں ہم آپ کو اپنے خواب کی تعبیر اگر آپ جاننا چاہتے ہیں ہم سے تو اس کا طریقہ بھی بتائیں گے۔ پہلا خواب ہے حاملہ عورت کا کسی جاننے پہچانے ہوئے شخص کو مردہ دیکھنا۔ کسی جان پہچان والے شخص کو اگر حاملہ عورت مردہ دیکھے خواب میں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ عورت کی کوئی ضرورت پوری ہوگی، یعنی جس کی اس کو کسی چیز کی شدید ضرورت تھی اور جس کے بارے میں یہ چاہتی تھی کہ مجھے یہ چیز مل جائے، اس کے ملنے کی جانب اس خواب میں اشارہ ہے۔ اس لیے اس کو اپنے رب سے دعا کرنی چاہیے، جو جائز چیز جس کی یہ تمنا رکھتی ہے اللہ سے اس کو مانگتے رہنا چاہیے، انشاءاللہ ضرور وہ چیز اس کو آسانی سے مل جائے گی۔ دوسرا خواب ہے حاملہ عورت کا مردے کو اچھی حالت میں دیکھنا۔ کسی پریگننٹ لیڈی نے کسی مردے اور میت کو اچھی حالت میں دیکھا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ آنے والے وقت میں عورت کو کوئی خوشخبری ملے گی، اور اس سے بڑی خوشخبری کچھ بھی نہیں ہو سکتی کہ اللہ تعالیٰ اس کے بطن اور پیٹ سے پریگننسی سے بہترین قسمت، خوش قسمت اولاد کو جنم دے گا۔ تیسرا خواب حاملہ عورت کا خواب میں مردے کو اچھی حالت میں اور خوبصورت کپڑے پہنے ہوئے دیکھنا۔ کسی پریگننٹ لیڈی نے حاملہ عورت نے مردے کو خوبصورت اور اچھے کپڑے پہنے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والی عورت آسانی سے تندرست بچے کو جنم دے گی اور اللہ تعالیٰ اس کو بہت آسانی کے ساتھ اچھا خوبصورت تندرست بچہ دے گا۔ اچھا خواب ہے۔ چوتھا خواب ہے حاملہ عورت کا مردے کو غمگین دیکھنا۔ کسی پریگننٹ لیڈی نے حالت حمل میں، پریگننسی میں کسی مردے کو غم کی حالت میں دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ عورت ولادت کے وقت پریشان ہوگی، اس کو ڈیلیوری کے وقت پریشانی کا سامنا ہوگا، کوئی پریشانی پیش آئے گی۔ اس لیے حمل کی حالت میں، پریگننسی میں اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے ہمیشہ عافیت کی، سکون اور سلامتی کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ پانچواں خواب ہے حاملہ عورت کا اپنے مرحوم باپ کو دیکھنا خواب میں کیسا ہے۔ کسی پریگننٹ لیڈی نے خواب میں اپنے مرحوم باپ کو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے خاندان میں محبتیں بڑھیں گی اور پیدا ہونے والے بچہ خاندان میں، تعلق والوں میں محبتیں بانٹے گا، خاندان کی ناراضگیوں اور چپقلش کو اور آپس کی نااتفاقی کو ختم کرنے کا ذریعہ بنے گا۔ لوگوں کے ذریعے اس کے ذریعے لوگوں میں آپس میں پیار اور الفت اور محبت میں اضافہ ہوگا۔ اچھا خواب ہے۔ چھٹا خواب ہے حاملہ عورت کا مردے کو بیمار دیکھنا۔ کسی حمل والی عورت نے کسی مردے کو بیمار دیکھا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کو کوئی نقصان لاحق ہوگا، خواب دیکھنے والی عورت کو کوئی نقصان درپیش ہوگا۔ اس لیے اگر ایسا کوئی خواب دیکھیں تو اللہ سے عافیت کی دعا کریں، شیطان کے اور اس برے خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کریں۔ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ہماری اس ویڈیو کو آپ ہمارے چینل IIM TV پر دیکھ رہے ہوں گے، چینل کے سرچ بار میں جائیں اور وہاں لکھیں کہ مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں۔ آپ کے سامنے اسکرین پر ایک ویڈیو شو ہوگا، اس کو دیکھ لیجئے،
اس میں پورا پروسیس ہم نے خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا سکھایا اور بتایا ہے، اس کو فالو کریں، انشاءاللہ ضرور فرائیڈے میں آپ کے خواب کی تعبیر بیان کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔